अस्सलामुअलैकुम। प्रोग्राम अक्स बरक्स के साथ मैं हूं शाइस्ता शहजाद। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात को लेकर वज़ीर आज़म के मशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ये कहते हैं कि जो आपसे बात करना चाहते हैं आप उनसे मुज़ाकरात ही नहीं करते, और जो मुज़ाकरात करना ही नहीं चाहते आपने उनको दरखास्तें दे रखी हैं। सेनेट इजलास के दौरान इज़हार ख्याल करते हुए राना सनाउल्लाह कहते हैं कि हम मामलात को जमहूरी अंदाज से आगे बढ़ाने के लिए तैयार हैं और जमहूरियत मुज़ाकरात से ही आगे बढ़ती है, डेडलॉक से कुछ नहीं चलता। जबकि वफाकी और आईनी अदालत में महमूद अचकज़ई की कौमी असम्बली में बतौर अपोजिशन लीडर तकर्रुरी चैलेंज कर दी गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमा अकबर एस बाबर ने आईनी अदालत में यह दरखास्त दायर की है और इसमें यह कहा है कि महमूद खान अचकज़ई की तकर्रुरी का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे दिया जाए, केस के हतमी फैसले तक इस नोटिफिकेशन को मुअत्तल किया जाए। अकबर एस बाबर ने अपनी दरखास्त में यह भी मौक़िफ़ अपनाया है कि स्पीकर को पहले जांचना चाहिए था कि अपोजिशन लीडर की नामजदगी आज़ादाना तौर पर हुई भी है या नहीं, और दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ में इख्तलाफात कम होने की बजाय अब मुसलसल बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और इल्जामात का भी एक सिलसिला नजर आ रहा है। शेर अफजल मरवत की बात कर लेते हैं। उन्होंने अलीमा खान पर इल्जामात लगाए हैं और उसके बाद पीटीआई के बैरिस्टर गौहर ने अपने बयान में कहा है कि अलीमा खान ने मुझे कभी चेयरमैनशिप से मुस्तफी होने का पैगाम ही नहीं भेजा और ना ही उन्होंने कभी ऐसा तासुर दिया है कि वो पार्टी चेयरपर्सन बनने की ख्वाहिशमंद है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने मीडिया से गुफ्तगू में ये कहा है कि अलीमा खान ने चेयरमैनशिप के मामले में कभी मुदाखलत नहीं की है। शेर अफजल मरवत की टीवी पर गुफ्तगू से मुझे मायूसी हुई है। वो कहते हैं कि वादा किया था कि वो यानी कि शेर अफजल मरवत साहब कोई मुतनाज़ गुफ्तगू नहीं करेंगे, और ये कोई तरीक़ेकार भी नहीं है कि चैनल्स पर बैठकर आप किसी भी शख्सियत पर अटैक करना शुरू कर दें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये अंदरूनी इख्तलाफात और अरकान असम्बली की बढ़ती हुई नाराज़गी के पेश नज़र वज़ीर आला केपी ने महाज जंग को संभाल लिया है और हुकूमत को दरपेश चैलेंजेस और पार्टी की सफ़ों में इत्तेहाद की बजाय बहाली के लिए अब वज़ीर आला ने सूबे के तमाम रेंजेस के अरकान से बराह रास्त मुलाकातों का शेड्यूल भी एक तय कर लिया और इस शेड्यूल के तहत उनकी मुलाकातें होंगी। इसी सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सबीन यूनुस साहिबा हमें ज्वाइन कर चुकी है। शो में उनको हम वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सबीन साहिबा। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए मैम। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से सोबिया शाहिद साहिबा ज्वाइन कर चुकी हैं। सोबिया साहिबा को भी वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सोबिया साहिबा। अच्छा सोबिया साहिबा, आपको आवाज आ रही है? जी अस्सलाम वालेकुम भला बीबी, अस्सलाम वालेकुम। जी जी वालेकुम अस्सलाम, आपकी आवाज़ आ रही है। सबीन साहिबा से आगाज़ करना चाहूँगी गुफ्तगू का। हम देखते हैं सबीन साहिबा, आपसे तो हमारी गुफ्तगू होती रहती है कि कभी डील की बात होती है हुकूमत की तरफ से और कभी एकदम से हम देखते हैं कि बहुत सी पाबंदियाँ, बहुत सी सख्तियाँ, बहुत से चैलेंजेस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दरपेश होते हैं। ऐसे पूरे पस मंज़र के अंदर हमें कोई क्लैरिटी दिखती नहीं है कि अब मुलाकातें हो रही हैं, अब प्राइम मिनिस्टर साहब से सीएम की मुलाकात होगी, सुहेल आफरीदी साहब की, अब ऑपरेशन के मामलात पर गुफ्तगू हो रही है, दूसरी जानिब स्ट्रीट मूवमेंट की तैयारी भी हो रही है। तो ऐसे में क्लैरिटी नहीं मिल पा रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या नेगोशिएशन के प्रोसेस को ही परसू करना चाहती है या फिर वो अपनी स्ट्रीट मूवमेंट, अपनी वो जो उनकी एक सियासत है कि मुफाहमत की पॉलिसी नहीं मुज़ाहमत की पॉलिसी पर चलेंगे वो। तो यहाँ पर क्लैरिटी थोड़ी सी क्या आप हमें दे सकती हैं इस मामले पर? जी बिल्कुल। देखें, सबसे पहली बात यह है कि पीटीआई तो मुज़ाहमत कर रही है ना पिछले 4 साल से, जब से हमारी हुकूमत छिन हुई है। लेकिन मुज़ाहमत इंसान क्यों करता है? मुज़ाहमत क्यों करता है? आपको आपके साथ जब जुल्म हद से बढ़ता है, हमारे साथ जो जुल्म हुआ, एक जुल्म हुआ, फिर पहले हुकूमत छीनी गई, ठीक है, फिर हमारी वफाकी हुकूमत छीनी गई, फिर उसके बाद जो है केपी और उसके हमने समझियां तोड़ी के इलेक्शन होंगे, इलेक्शन नहीं हुए, इलेक्शन डिले हुए। उसके बाद आपको पता है क्या क्या नहीं हुआ। 9 मई हुआ, 9 मई में किस तरह के जुल्म किए गए, लेकिन उसके बाद भी अवाम ने कैसे भरपूर वोट दिया। अवाम के भरपूर वोट के बाद हमारा मैंडेट छीन लिया गया, हमारा निशान छीन लिया गया, इसके अलावा हमारे से मखसूस नशिस्तें छीन ली गई। यकीन करें, इतना अफसोस होता है इस मुल्क में कि इन मखसूस नशिस्तों पे जिन पे पीटीआई का हक था, उस पे लोग जो है आराम से वो लोग लेके और बैठे हुए हैं और डिटाई से नशिस्तें यानी इन्होंने ले ली जो जिनका हक ही नहीं था, जिनकी बनती ही नहीं थी। तो कहने का मतलब है मुज़ाहमत तो पीटीआई करती रहेगी। और इसके अलावा देखिए, आप इतनी सी सिर्फ बात करें, कहने की बात है इमरान खान की आंख। हम आजकल तो मैं आपको यकीन करूं, मैं सियासी बात ही नहीं करना चाहती। अच्छा। इतनी हम लोग तकलीफ में है कि हम लोग ज्यादातर मेरा दिल नहीं कर रहा कोई भी सियासी बात करने का। इस वक्त सिर्फ हमारा एक ही है कि इमरान खान की रिहाई, इमरान खान की आंख या इमरान खान की डॉक्टर तक रसाई। इस वक्त हमारा सिर्फ एक ही मकसद है जो हम बात कर रहे हैं, जैसे अलीमा आपाने का। बाकी जो चीजें है ना, जो सियासत है, सियासत होती रहेगी और हम ज़हमत ही करते रहेंगे। लेकिन देखिए, अभी तक इमरान खान की जो आंख का जो भी इलाज हो रहा है उसमें कितना भाम रखा गया। पहले क्या कहा गया कि 85% बनाई नहीं है, फिर उसके बाद डॉक्टर खुद ही भेज दिए, फिर उन्होंने खुद कहा
کہ ہم شفا انٹرنیشنل میں علاج کروائیں گے, یہ محسن نقوی صاحب نے خود کہا, لیکن نہیں کروایا گیا, ڈاکٹر بھیج دیے گئے. ابھی بھی دیکھیں علیمہ آپا نے کس طرح, ایک بہن نے کتنی مجبور ہو کے کیا باتیں کی کہ خدا کے لیے علاج کروا دیں. اس کے لیے ہم انہوں نے کوئی جو ایسی بات کی کہ ہم یہ بھی کرنے کو تیار ہیں کہ آپ علاج کروا دیں. اپنے بھائی کے لیے وہ جو علیمہ آپا ہیں, وہ انہوں نے کہا کہ بس آپ ہمارا اس وقت جو ہے نا, ہمارا اور کوئی مقصد نہیں ہے, بھائی سے ملاقات نہیں ہوتی. دیکھیں کل بھی منگل ہے, پچھلے منگل کو کیا ہوا تھا, پچھلے منگل کو یہ ہوا تھا کہ ہم جب وہاں گئے ہیں, پولیس نے ہمیں کھڑے نہیں ہونے دیا. جتنے لوگ وہاں ہم کیونکہ جاتے ہیں ہمیشہ منگل کو, وہاں لوگ جمع ہوتے ہیں, ہم قرآن پاک پڑھتے ہیں, بیٹھتے ہیں, لیکن پچھلا تو انہوں نے کھڑا نہیں ہونے دیا. اس کے علاوہ علیمہ آپا وغیرہ کو, ان کو بہنوں کو آگے نہیں آنے دیا تھا چکری سے. تو آپ ان حالات میں ہم کس طرح بات کر سکتے ہیں مذاکرات کی یا کسی ڈیل, مطلب کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے. ہمیں تو اس وقت ہمیں کوئی ڈیل یا کوئی ایسی, اگر ڈیل لینی ہوتی تو آپ کو خود پتا ہے کہ انہوں نے کتنی دفعہ ڈیل کی آفر کی, اور عمران خان کی جیل جانے سے پہلے بھی انہوں نے کہا کہ آپ ڈیل لے لیں, آپ چلے جائیں ملک سے باہر, خاموش رہ لیں. تو ڈیل تو بہت ساری چیزیں تھیں, آپ کو پتا ہے, آپ خود آفر کرتے رہے, لیکن ڈیل کی کوئی بات نہیں. اس وقت عمران خان کی آنکھ کی بات ہے کہ عمران خان کی آنکھ جو ہے, ایک آنکھ بہت وہ تکلیف میں ہے. انہوں نے پیغام بھجوایا ہے, اور جس طرح جو بشرا بی بی کے ذریعے بھی پیغام ملا ہے, ان کی فیملی کے ذریعے بھی, کہ ان کی آنکھ ٹھیک نہیں ہے. تو اس وقت تو ہم صرف یہ بات کریں گے, اور کل بھی منگل ہے, اور مجھے پتا ہے کل بھی شاید ملاقات نہیں ہوگی, تو ہم تو بہت تکلیف میں ہیں اس وجہ سے. ٹھیک. اچھا صوبیہ شاہد صاحبہ, سب سے پہلے تو آپ نے گفتگو سنی, سبین یونس صاحبہ تو کہہ رہی ہیں کہ ہمیں ابھی کچھ مذاکرات کو لے کر یا پھر ہمیں سیاست کو لے کر کوئی بات نہیں کرنی, سب سے پہلے جو ہے وہ خان صاحب کی ہیلتھ ہے. اور لاسٹ ٹائم بھی جب میری ان سے بات ہوئی تھی تو انہوں نے بالکل یہی بات کی تھی, اور ان کے یہی جذبات تھے کہ سب سے ٹاپ پریورٹی ہماری تو خان صاحب کی ہیلتھ ہے, ان کی آنکھ کا میٹر ہے وچ از ویری سینسٹیو, اینڈ حکومت نے اس کو اوور لک کیا ہے. حکومت مانے یا نہ مانے, ان سے غلطی ہوئی ہے ان کے اینڈ پر. جیل سپرنٹینڈنٹ کی بات کریں گے, جس کی بھی بات کریں, جو بھی رسپانسبل ہے. دا میٹر آف فیکٹ از کہ اب حکومت بھی کلیئر نہیں ہے نا میم کہ اس کو واقعی مذاکرات کرنے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ, کیونکہ کچھ رہنما نون لیگ کے جو نہیں چاہتے کہ مذاکرات ہوں. عابد شیر علی صاحب کی گفتگو لے لیں آپ, پرویز رشید صاحب کی گفتگو لے لیں, ایسے کچھ اور بھی رہنما ہیں جو اس طرح کے سٹیٹمنٹس دیتے رہتے ہیں جیسے ہی کوئی مذاکرات کی بات ہونے لگتی ہے کہ مذاکرات نہیں ہونے چاہیے ان لوگوں سے, یہ دہشت گرد ہیں, یا اسی طرح کے کچھ اور سٹیٹمنٹ. تو حکومت کرنا بھی چاہتی ہے یا نہیں کرنا چاہتی؟ صوبیہ صاحبہ. جی صوبیہ صاحبہ, آپ کو میرا سوال سنائی دیا؟ جی آپ کا سوال. ہیلو, اب میری آواز آ رہی ہے؟ جی بولیے پلیز. ہاں, میں یہ کہہ رہی ہوں کہ پہلے اگر آپ لوگ یہ کہہ رہے کہ بانی پی ٹی آئی بیمار ہے یا اس کے آن کا مسئلہ ہے, تو سب سے پہلے اگر میں یہ بات بتاؤں کہ یہ مکافاتی عمل ہے کہ جب نواز شریف صاحب کے وہ پلیٹلیٹس کرتے, اور جس طرح کلثوم بھی بیمار تھی, جس طرح یہ سب لوگ جس طریقے سے یہ چل رہے تھے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ 41 دن ہو گئے, ابھی بھی وہ سوشل میڈیا پہ وہ کلپس آ رہے ہیں 45 دن ہو گئے, اور نواز شریف صاحب کا جو ڈاکٹر ہے اس کی رسائی نہیں تھی, لوگوں کی رسائی نہیں تھی. پھر یہی ساری چیزیں ہو رہی ہیں, میرے خیال سے وہی سب کچھ دہرایا جا رہا ہے, وہی سب کچھ ہو رہا ہے جو اس وقت میں تھا. یہ جو صوبیہ صاحبہ, جو خان صاحب کی آنکھ خراب ہوئی ہے, یہ مکافاتی عمل ہے. آپ کہہ رہی ہیں کہ نواز شریف صاحب کو ان کے ڈاکٹر تک رسائی نہیں تھی, تو ڈاکٹر عدنان کون تھے؟ پھر وہ کس طرح سے ایکسس کرتے تھے میاں نواز شریف صاحب کو, کس طرح سے انہوں نے پھر بتایا؟ جی ابھی بھی جو آپ نے جو ان کا جنرل سیکرٹری ہے اسلم راجہ صاحب, اس کی بات آپ نے سنی ہے کہ جو ڈاکٹر گیا تھا وہ ان کی ریکمنڈیشن سے, جو ہے قریشی صاحب جو تھے وہ ان کی ریکمنڈیشن سے ہی گئے تھے, کہ اس نے کہا کہ اسی ڈاکٹر کو آپ لوگ جیل میں بھجوائے, تو وہ گئے تھے. اور باقی جو ہے میرے خیال سے قاسم زمان کی جو ہے فیملی کی طرف سے گیا تھا, لیکن علیمہ بی بی نے انکار کیا کہ وہ نہیں جائے گا. پھر جو ہے بیرسٹر گوہر صاحب کا کہا کہ وہ ساتھ جائے, تاکہ وہ ڈاکٹروں کی ٹیم کے ساتھ جائے تاکہ دیکھے, لیکن اس نے کہا کہ 2:30 بجے سے لے کے 3:30 بجے تک پورا ٹیم ان کا انتظار کرتا رہا, لیکن اس نے کہا کہ میں نے پارٹی سے پوچھنا ہے, سب سے پوچھنا ہے, مشورے کے بعد جاؤں گا. پھر آخر میں وہ نہیں گیا. تو اس میں تو کسی کا قصور بھی نہیں ہے, کیونکہ جو پی ٹی آئی پارٹی ہے وہ دھڑوں میں تقسیم ہو گئی ہے, اور ادھر صرف ابھی کرسی کی لڑائی ہے. عمران خان کی آنکھ کی یا اس کی صحت کی یا اس کی, عمران خان کے لیے کوئی بھی جو ہے وہ نہ فائٹ کر رہا ہے نہ بول رہا ہے. سب ابھی بھی جو یہ لوگ کے پی ہاؤس میں تھے, اور آپ کو اگر میں بتاؤں, یہ اپنے درمیان لڑ رہے تھے, اور ان کے جو ابھی وزیر اعلیٰ سب ایم پی ایس سے مل رہے ہیں نا, تو ان کے 3 گروپ بن چکے ہیں.
وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ شور کروا رہا ہے کہ میرے ساتھ کون ہے یا کون نہیں, اس لیے بار بار ان کا تو یہی سسٹم چل رہا ہے. دوسرے دن یہ بلاتے ہیں اتنے بندے لے آئے, اتنے بندے لے آئے, وہ خود جو ہے اب ایک دوسرے کے ساتھ کڑے نہیں ہے کوئی بھی. پی ٹی آئی والے ان کا 11 سال ہو گئے, لیکن ان کا جو ہے نہ عمران خان کی اتنی نہیں ہے, کس سب کا ایک ہی لڑائی ہے, وہ کرسی کے لیے ہے. اقتدار کس کو ملے, کون سے پاور میں آئے. اپوزیشن کی تو بات ہی نہ کرے, ان کے تو اپنے درمیان 2-3 دڑے بنے ہوئے ہیں. 2-3 کون آنا چاہتا ہے پاور میں؟ صوبیہ صاحب آپ کے نزدیک کون آنا چاہتا ہے؟ لیما باجی پاور میں آنا چاہتی ہیں؟ کوئی اور پاور میں نام لے لیں, آپ بتا دیں. سبین یونس صاحبہ بیٹھی ہوئی ہیں, وہ اس کو کر لیں گے کنفرنٹ. آپ بتائیں کیا نام ہے, کون آنا چاہتا ہے کرسی پہ؟ دیکھیے میرے خیال سے حلیمہ بی بی تو ابھی ادھر ہے, اپنے بھائی کے لیے بیٹھی ہوئی ہے. لیکن جو باقی جو ان کے گروپس بنے ہوئے ہیں جو پاور گیم کھیلنا چاہتے ہیں اور جو اقتدار کے لیے اور کرسی کے لیے, اس کے کائنڈ آف لوگ ہیں ادھر. اس میں ایک نہیں 2-3 گروپس بنے ہوئے ہیں. اور پتہ نہیں ابھی تو مسئلہ اس طرح بنا ہے کہ اب وہ جو طوطا ہے وہ کس کے سر پہ بیٹھے گا اور نیکسٹ وزیر اعلیٰ کون بنے گا. کوئی بتاتا ہے کہ اس کے پاؤں کھینچ لے تاکہ میں وزیر اعلیٰ بن جاؤں. ہر بندہ گروپنگ کر رہا ہے. وزیر اعلیٰ بننے کی جنگ ہے بیسیکلی. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ خان صاحب کی رہائی جو ہے وہ ٹاپ پریورٹی نہیں ہے, اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کر رہا. 3 گروپس ہیں. آپ دیکھیں اگر وہ ٹاپ پریورٹی ہوتی تو اس کی بہنیں تو اکیلی ادھر کبھی کبھار آپ نے دیکھا ہوگا اکیلی بیچاری بیٹی رہتی ہیں ادھر, لیکن روزانہ آتی ہے. اچھا, اس کا جواب سبین یونس صاحبہ زیادہ بہتر دے سکتی ہیں. صوبیہ صاحبہ کوئی بھی خان صاحب کے ساتھ سنسیئر ہے ہی نہیں. سب جو ہے وہ اقتدار کے لیے ہے. دوسری بات, اگر آپ ہمارا گورنمنٹ کا پوچھیں, جو ابھی فیڈرل گورنمنٹ ہے ان کی میں آپ کو بتاؤں, کیونکہ ان کا کوئی سربراہ ہے ہی نہیں کہ کس کے بات مانے. اگر حلیمہ بی بی کی طرف بات آتی ہے تو پھر بشرا بی بی آ جاتی ہے, وہ اس کے خلاف ہوتی ہے. پھر پتہ نہیں چلتا, عمران کوئی اور بات کر لیتا ہے. اسلم راجہ صاحب وہ کرم ہے وہ الگ بات ہے, بیرسٹر گور کی الگ بات ہوتی ہے. تو کس پتہ ہی ابھی تو سب لوگ کنفیوز ہے پی ٹی آئی میں. تو میرے خیال سے سبین بی بی کو بھی پتہ نہیں ہوگا. اچھا میں پوچھتی ہوں, جی مجھے بس مجھے سبین صاحبہ سے پوچھنے دیجئے نا کہ کیا ان کو معلوم ہے کہ ان کی پارٹی کے اندر یہ دھڑے بازی کے معاملات چل رہے ہیں؟ بشرا بی بی کا الگ چل رہا ہے, بیرسٹر گوہر صاحب الگ چاہتے ہیں, تیسرا گروپ کا جو آپ نے نام لیا وہ بھی چاہتے ہیں. اچھا جی سبین یونس صاحبہ آپ نے جواب دینا ہے ان کی ساری بات کا. جی میں حیران ہو رہی ہوں ان کی باتیں سن کے. مجھے لگ رہا ہے نہیں ان کو ابھی ملا اقتدار مل جاتا ہے جب بغیر مدد کے, تو ایسے ہی ہوتا ہے. دیکھیں مقافات عمل کی سب سے پہلے انہوں نے بات کی. مقافات عمل جو ہے نا, ان کو شاید پتہ ہی نہیں ہے اس وقت کیا ہوتا تھا, کہ اس وقت جو ہے کتنے ان کے ڈاکٹر جو ہے عدنان, وہ ہر وقت ان کے ساتھ ہوتے تھے اور ان کے بارے میں رپورٹیں دیتے تھے. اور مقافات عمل یہ, اگر مقافات عمل ہے تو اس وقت جو نواز شریف صاحب کو ریلیف ملا, ہر وقت ریلیف ملا تھا. اسمبلیوں میں بات ہوتی تھی کہ اسمبلیوں میں ہماری جو بلکہ ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں, انہوں نے بھی کہا تھا کہ وہ بیمار ہیں اور ان کو ریلیف دینا چاہیے. اس کے علاوہ شیریں مزاری نے بھی کہا تھا, بلکہ شیریں مزاری تو انہوں نے کہا تھا, روئی بھی تھی کہ نواز شریف صاحب بہت بیمار ہیں, ان کو ریلیف دینا چاہیے. اور مقافات عمل کی اگر بات کر رہی ہیں نا, تو صاحبہ آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ جو کیسز تھے نا نواز شریف صاحب پہ اور آپ کے جتنے بھی ان کی بیٹی پہ, سب پہ, یہ کیسز عمران خان نے نہیں بنوائے تھے. اور ان کو پہلے ہی پکڑا جا چکا تھا, وہ پہلے ہی ان کو سزا ہو چکی تھی عمران خان کے اقتدار میں آنے سے پہلے. ٹھیک ہے, جنہوں نے کیا تھا آپ ان کا نام لینے کی ہمت کریں. تو عمران خان کا اس سزا سے کوئی تعلق نہیں تھا, اور عمران خان کے وزیر اعظم بننے سے پہلے یہ سب کچھ ہو سکا تھا. عمران خان کے دور میں ڈاکٹر عدنان اور اس کے علاوہ پورے ان کے 50 لوگ ملنے جاتے تھے نواز شریف صاحب سے. ان کو بہت اے کلاس فیسلٹیز تھی ان کی جیل میں. عمران خان کے پاس اے کلاس فیسلٹی نہیں ہے جیل میں. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ کلثوم نواز کے بارے میں جو عمران خان نے کہا تھا, اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ تو ریکارڈ پہ ہے یہ بات, پتہ نہیں آپ سنتے ہیں نہیں سنتے, مجھے سمجھ نہیں آتی کس طرح آ کے ایک دم سے آپ یہ بات کر دیتے ہیں کہ جو بات ہے ہی نہیں. عمران خان نے کہا تھا کہ جو کینسر کی وہ پیشنٹ ہے, میرے لیے ان کے لیے نیک تمنائیں ہیں, ان کے لیے پھول بھی بھجوائے تھے عمران خان نے, اور انہوں نے کہا تھا اگر ان کے خلاف کوئی بات کرتا ہے تو میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. یہ ریکارڈ پہ باتیں ہیں. ٹھیک ہے, اور نواز شریف صاحب کو جو ریلیف ملا وہ بھی سب کے سامنے, ان سے کوئی ملاقاتوں پہ پابندی نہیں تھی, ان سے ڈاکٹر کی ان کا اپنا ڈاکٹر رپورٹ بناتا تھا. آپ نے جو اتنی کوئی کہانی سنائی کہ جی اپنا ڈاکٹر جو ہے گیا, ہمارا جو ڈاکٹر علیمہ آپا نے کہا تھا وہ ڈاکٹر نہیں گئے.
پہلے انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر فیملی کا ایک بندہ جائے گا، تو انہوں نے ڈاکٹر عظما کا نام دیا، تو انہوں نے کہا نہیں فیملی کا کوئی بندہ نہیں جائے گا. پھر ڈاکٹر برکی کا نام دیا، انہوں نے کہا ڈاکٹر برکی بھی نہیں جائیں گے. انہوں نے کہا چلو ڈاکٹر برکی نہ جائیں، ڈاکٹر عاصم چلے جائیں. چلو وہ فیملی کا نہیں ہے، ڈاکٹر برکی ان کے کزن ہے، ان کو بھی جانے کی اجازت نہیں ملی. اتنے افسوس کی بات ہے. تو یہ جو سنگدلی کی جو قائم کر رہے ہیں نا، یہ جو تاریخ قائم کر رہے ہیں، یہ یاد رکھی جائے گی. آپ یہ وقت بدلتے دیر نہیں لگتی. اور اس کے علاوہ جو آپ کہہ رہی ہیں نا کہ دھڑوں میں یا اس طرح، دھڑوں میں تو کوئی پتہ نہیں کون سی کہانیاں سنا رہی ہیں. ہر پارٹی کے اندر اختلاف ہوتا ہے. جتنا ظلم پی ٹی آئی کے ساتھ ہوا ہے اس سے 10% بھی ظلم آپ کے ساتھ نہیں ہوا تھا، نون لیگ کے ساتھ نہیں ہوا تھا. انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر بھی چڑھائی کر دی تھی، اس پہ بھی حملہ کر دیا تھا، نیب پہ بھی پتھراؤ کیا تھا. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ان کی پارٹی میں کوئی بندہ نہیں بچا تھا. جب انہوں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تھا نا ان کے لیڈر نے، تو کچھ بھی نہیں تھا ان کے پاس اس وقت. ٹھیک ہے. اس وقت جب فسطائیت کا دور تھا، مشرف کا دور تھا، تو یہ بھاگ گئے تھے، سارے بھاگ گئے تھے، ادھر ادھر ہو گئے تھے. 4 سال سے بھی کھڑی ہے اتنی فسطائیت میں، اور ان کے ناک میں بدم کیا ہوا ہے. ان کو سمجھ نہیں آ رہی. ان کا خیال تھا کہ پی ٹی آئی ختم شد، ان کی جو رضا فاروقی نے کہہ دیا جی ختم شد ہو جائے گی. لوگ بدل جاتے ہیں، لوگ نئے آ جاتے ہیں. آپ کہیں گے جی نئے لوگ آ گئے، پرانے لوگوں کو کسی کو انہوں نے پریس کانفرنس کروا دی، کسی نے چھوڑ دیا، بک گئے. یہ سب باتیں ٹھیک ہیں، لیکن پی ٹی آئی کی مزاحمت کی جو ہے نا تاریخ رقم ہو رہی ہے. اور جتنی مرضی یہ باتیں کر لیں، ان کو خود بھی نظر آ رہا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اور انہوں نے ایک اور بات کی کہ علیمہ آپا جو ہے وہ بیٹھی ہوتی ہے اکیلی، تو ایسے تو کوئی پتہ نہیں کہاں سے کیا بات کر. علیمہ آپا کے ساتھ ہر منگل کو ہم لوگ جاتے ہیں. لیکن میں وہی بات کہہ رہی ہوں، پچھلی دفعہ انہوں نے روکا، انہوں نے ان کو روک دیا، چکری پہ روک دیا، چکری ناکے پہ روک دیا، وہاں بھی لوگ جانے نہیں دیا. بالکل ٹھیک ہے. وہاں بھی لوگ کے پاس. تو عوام بھی ساتھ کھڑی ہے علیمہ آپا کے ساتھ. اور علیمہ آپا کا یہ بھی بات، خیر آپ نے بھی اس بات کو انڈورس کیا ہے کہ علیمہ آپا کا کوئی انٹرسٹ کسی بھی چیز میں نہیں ہے پارٹی میں، ان کا انٹرسٹ ہے اپنے بھائی میں. اور انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ ہمیں کوئی سیاست اس وقت نہیں چاہیے، ہمیں اپنے بھائی کی ہیلپ چاہیے. بالکل سبین صاحبہ، اس بات سے میں ایگری کرتی ہوں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کیا ہم اس کے اوپر تھوڑی سی بات کر سکتے ہیں کہ اگر ہم اس کو تھوڑا سا انالائز کریں پوری سچویشن کو، جب سے خان صاحب ہیں جیل میں، تو کہیں نہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کی، یا میں لیگل ٹیم کہوں یا دوسری ٹیم کہوں، پولیٹیکل جو لوگ ہیں وہ کہیں نہ کہیں ہلکے پھلکے اوور لک کر گئے معاملات کو. ان کی ناکامی ضرور ہے، کیونکہ پہلے ہم خان صاحب کی رہائی کے معاملات پر بات کرتے تھے، پھر بات آ گئی ملاقاتوں کے اوپر کہ ملاقاتوں پہ پابندیاں لگ گئی ہیں، وہاں تک ایکسیس ہی نہیں ہے کہ ان کو دیکھ لیا جائے، مل لیا جائے، بات کر لی جائے. پھر اس کے بعد اب ہم بالکل لیسٹ پوائنٹ کے اوپر کھڑے ہیں کہ آپ ان کی آنکھ کے علاج کے لیے ڈاکٹر کو رسائی دے دیں. مطلب یہ تو بالکل ہی باٹم لائن ہے نا. تو یہاں پر کس کی ناکامی اپیرنٹلی آپ دیکھ رہی ہیں؟ دیکھیں اس میں ناکامی کی بات نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں، جب پیسفل جو تحریکیں ہوتی ہیں، یہ پرامن تحریک ہے. ہم کوئی ایم کیو ایم تو ہے نہیں کہ ہم گولیاں مارنا شروع کرتے ہیں، نہ مکتی بانی ہے، ہمارے پاس کوئی ہتھیار تو ہے نہیں. دیکھیں ہماری تحریک میں کون ہے؟ میں ہوں، میرے جیسے لوگ ہیں، بچے. آپ اگر ڈیالہ میں دیکھیں کون کون لوگ آتے ہیں، بچے ہوتے ہیں، بوڑھے، خواتین ہوتی ہیں. مجھے بتائیں جو پرامن تحریکیں ہوتی ہیں اس میں کیا ہم اپنی ہر کوشش کر رہے ہیں. میں افسوس کی بات یہ کہہ سکتی ہوں، اتنا ظلم جو ہے نا کسی بھی حکومت کی طرف سے کسی بھی اپوزیشن پہ نہیں کیا گیا آج تک. شاید بہت پہلے کبھی 71 میں کیا گیا تھا مشرقی پاکستان کے دور میں، اس کے علاوہ کبھی کسی پہ اتنا ظلم نہیں کیا گیا. یعنی کہ اتنا ظلم کر دیا کہ آپ دوسرے کے ہاتھ پاؤں باندھ لیں سب پہ، اور پھر کہ جی آپ ریس میں بھاگو. مجھے بتائیں تو آپ کیا کریں؟ ہم پرامن طریقے سے، اگر ہم پرامن طریقے سے چلتے ہیں تو کیا وہ بھی ہماری غلطی ہے؟ آپ مجھے بتائیں، ہم اڈیالہ جاتے ہیں، ہر منگل کو اڈیالہ جاتے ہیں، اگر ایک وہاں گملہ بھی کبھی نہیں ٹوٹا. کتنے لوگ جاتے ہیں، پورے پنجاب سے جاتے ہیں، کے پی سے جاتے ہیں، ایون بلوچستان سے، کراچی سے لوگ آئے ہوتے ہیں، لیکن وہاں پہ کبھی کوئی ایسا نہیں ہوا. پرامن طریقے سے وہاں لوگ بیٹھتے ہیں، پرامن طریقے سے یہ پانی پکوائیں یا کچھ کریں، ادروائز پرامن طریقے سے منتشر ہوتے ہیں. کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی. تو کہنے کا مطلب یہ کہ آپ نے ہمیں بالکل ہاتھ پاؤں کاٹ دیے. اب چھوٹی سے چھوٹی بات ہوتی ہے، میں آپ کو یہ صرف اتنی بات بتاؤں، جیسے یوم سیاہ بھی ہم نے منایا 8 فروری کو، اس میں ہم نے بیسیکلی جو دھماکہ ہوا تھا اس پہ بھی ہم یوم سیاہ مناتے، اس کے اوپر بھی پرچے کر دیے لوگوں پہ، اس پہ بھی لوگوں کو پکڑ لیا، خواتین کو پکڑ لیا، خواتین پہ پرچے نہیں کیے، باقی کئی لوگوں پہ پرچے کر دیے. تو کہنے کا مطلب ہے آپ اتنا چھوٹے ہر چیز پہ دہشت گردی کے پرچے کر رہے ہیں، لیکن عوام پھر بھی کھڑی ہے. آپ دیکھیں اتنی مثال آپ کو نہیں ملے گی. تو ہم اپنی کوشش جو ہے، ہر کوئی اپنی کوشش کر رہا ہے، بہنیں اپنی کوشش کر رہی ہیں، لیکن ہمیں اس وقت اتنا زیادہ دیوار سے لگا دیا گیا ہے کہ یہ مثال نہیں ہے. یہ ہمیں کبھی بھی اس کی مثال نہیں ملتی نظر آتی، کبھی بھی تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی. تو یہ دکھ کی یہ بات ہے. کبھی بھی اپوزیشن کو سیاسی کیا مطلب، آپ نے ایک لیڈر کو، ایک تو چلو سیاسی آپ کہتے ہیں نا کسی کو سپیس دیتے ہیں، آپ نے ایک لیڈر کو، ایک لیجنڈ کو، اس کی بہنوں سے ملنے کی، ایک قیدی کو آپ بہنوں سے ملنے نہیں دیتے، اس سے بہنوں سے ملاقات کا آپ نے حق چھین لیا، ملاقات کا آپ نے حق چھینا. اب وہاں بیٹھتے ہیں سارا دن بیٹھتے ہیں. اور ہم کیا کریں مجھے بتائیں؟ پرامن تحریک میں، پرامن تحریکوں میں یہی ہوتا ہے نا، آپ مزاحمت کرتے ہیں، آپ اسٹریٹ موومنٹ
चलाते हैं, हम वो सब कुछ कर रहे हैं, स्ट्रीट मूवमेंट भी चलाते हैं, जो लोग बाहर निकलते हैं उनके खिलाफ पर्चे कर देते हैं, कोई आप सियासी स्पेस नहीं दे रहे। आपने इलेक्शन जब किया हमसे बल्ला छीन लिया, हम जब इलेक्शन की कैंपेन करते थे, आज तक कभी आपने सुना होगा कि इलेक्शन में एक पार्टी मौजूद है लेकिन जब वो कैंपेन करने बाहर जाती है तो पुलिस का छापा पड़ जाता है। मेरे साथ ये हो चुका है, ठीक है, हम कैंपेन करने गए और पुलिस का जी आप कैंपेन क्यों, यानी कि आप डिक्टेटरशिप तो नहीं है ना, पीटीआई कोई बैन है ना, आपका हमारा कैंडिडेट खड़ा हुआ है। कौन सी जगह पे ऐसे होता है कि पीटीआई जिस दिन आप इलेक्शन हो, जिस दिन इलेक्शन डे था, आपको पता है इंटरनेट बंद था, उस दिन फोन बंद थे, अभी आज तक तारीख में ऐसा हुआ है। तो ये तो तारीख में मिसालें कायम कर दी आपने कि जो फसाई, तो आप हम ये नहीं कह सकते कि इसमें कोई हमारी गलती है। जब और दूसरी बात इख्तलाफात की है, जब सर पे बाप ना हो, घर में आपका बड़ा नहीं होता, तो फिर ऐसे बिल्कुल। अच्छा सोबिया साहिबा की तरफ जाना चाहूंगी, सरीन साहिबा। सोबिया शेर अफजल मरवत की बस में एक बात कर, शेर अफजल मरवत की मैं आपको एग्जांपल दे दूं, ठीक है, ये बंदा पार्टी को इनकी रुकनियत कैंसिल हो चुकी है, लेकिन इनको छोड़ दिया जाता है पार्टी के अंदर फिर इख्तलाफात, और ये इस तरह की घटिया बातें कर रहे हैं बहनों के बारे में, और इसके अलावा दूसरी बातें हम बिल्कुल इनको कंडेम करते हैं जो ये बातें कर रहे हैं, इनका कोई ताल्लुक नहीं। बिल्कुल ठीक है, इनका कोई ताल्लुक नहीं है। सोबिया शाहिद साहिबा, आप इस पूरे सिनेरियो को किस तरह से एनालाइज करती हैं, खुद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इसको किस तरह से देखती है, जो भी स्ट्रेटजी पीटीआई बनाती है, चाहे वो उनके मुतालबात हों जो वो रोज़ अव्वल से करते हुए आ रहे हैं, पार्लियामेंट हाउस में धरना देते हैं, फिर इसके साथ साथ 26 नवंबर को, 8 फरवरी को कौमी असम्बली में, सेनेट में अपने मुतालबात पेश करते हैं, एहतजाज करते हैं, लेकिन ऐसे पूरी सूरत हाल में क्या हुकूमत कभी घबराती है या वो खुश है कि इस पॉइंट से आगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं आ पा रही, उनके मुतालबात की मंजूरी नहीं हो रही, यहाँ पर मामलात जहाँ जूं के तू हैं, 2 साल पहले 2.5 साल पहले जहाँ पे पीटीआई खड़ी थी, आज भी हमने वहीं पर उसको रोक के रखा हुआ है, आगे आने नहीं दिया। सोबिया साहिबा, आवाज आ रही है मेरी? जी जी आपकी आवाज आ रही है। 8 फरवरी के बाद जितने भी आप देखें इनकी तहरीकें चली, या जो भी इनका जुलूस ये लेके आए, या जो भी ये कर रहे हैं ना, चाहे पार्लियामेंट के अंदर हो या बाहर हो, या संजानी मोड़ पे हो या डी चौक पे जाने का हो, जो भी इन लोगों ने किया है, लेकिन बात दरअसल ये है कि जब हुकूमत ने इनको कहा कि आके टेबल टॉक करें और ये जो है मिल बैठ के सारी पार्टियां और इसका हल निकाले, तब इन लोगों ने इनकार किया, और आज भी ये इनकार कर रहे हैं। और उसकी वजह ये है, ये कह रहे आप लोगों के हाथ में पावर है ही नहीं है, हमने तो चीपा पार्लियामेंट स्टाफ से बात करनी है, वो हमारे पास आए, वो हमारे दफ्तर में आए और हमसे बात करें। हम ये जो है सियासी कुव्वतों के साथ या पार्टियों के साथ ये लोग बात ही नहीं करना चाहते। जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे तो वो कह रहा था चीपा पार्लियामेंट स्टाफ कौम का बाप है, और वही वो कहते थे हमारी जो ये असेंबली है ये जो है वो कर्नल चला रहा है, हमारे लिए फिर ज़मीर जो है जो बिल है वो पास कर रहा है। ये सारी चीजें हाल से बीवी भूल गई है। और फिर अगर मैं आपको इसको याद नहीं है कि राना सनाउल्लाह साहब के साथ क्या हुआ था, हेरोइन वो हमारे और जो एक मिनिस्टर है उसके साथ जो है उससे मेरे सजाई मौत उसको सुनाई दी थी। और फिर देखिए शाहिद खाकान अब्बासी के साथ क्या हुआ था, LMG का वो सारा प्रोपेगेंडा और वो जेल गए। इस तरह ऐसा नहीं साथ क्या हुआ है, साद रफीक के साथ हुआ है, मरियम बीबी को किस तरह बाप के सामने जेल में डाल दिया, शहबाज शरीफ साहब को नेब में डाल दिया, जो है सबको, मतलब कोई रह गई नहीं गया जो है जो हमारी पार्टी में, लेकिन कोई भी न चीखा न कोई रोया, बस आराम से जो है कि क्योंकि ये वक्त है ये गुजर जाता है और सबने अपना टाइम जो है जेल के अंदर से गुजार लिया। Are you sure? I'm sure मैं आपके दरमियान नहीं बोली, न मैं आपकी किसी की वो की है। जवाब देती हूँ, मैं इसका जवाब देती हूँ। आप तो ऐसी बातें कर रही हैं जैसे कोई है ही नहीं, किसी को हकीकत पता ही नहीं है दुनिया में, सारे उसको जो है ये उस चीज में आती नहीं है ये लोग पीटीआई वाले कि ये सियासी कुव्वतों के साथ बात करें या जमहूरियत को ले आए। उस वक्त भी इन लोगों ने एस्टेब्लिशमेंट को बाप बनाया था और अभी भी ये उनसे बात करना नहीं चाहते कि ये हमारे कदम दोबारा आ जाएंगे, हमें हुकूमत दे देंगे, जिस तरह 2018 में इनको हेलीकॉप्टर के जरिए और जहांगीर तरीन के हेलीकॉप्टर के थ्रू यूज करके जरूर बात करते हैं। आपने तो याद दिला दिया, हेलीकॉप्टर पे जरूर बात करते हैं, बिल्कुल जहाज पे। जी जी
जी जी, सोबिया शाहिद साहब आप अपनी बात मुकम्मल कर लें प्लीज। जी मैम, सोबिया साहब आपको आवाज आ रही है? जी जी, प्लीज आप अपनी बात मुकम्मल कर लें, फिर मैं सबीन साहबा की तरफ बढ़ूंगी। अच्छा नहीं, आपकी आवाज आ नहीं रही, सोबिया साहबा से आवाज नहीं आ रही। सबीन साहबा आप ट्रांसफर का मैं बताऊं, अभी शानदार गुलजार ने उसको क्या कहा है, ये खुद देखे ना, इनकी अपनी धड़े देखे, एक एक ट्रांसफर की, एक एक तहसीलदारों की वो ट्रांसफर कर रहे हैं, करोड़ों की कमाई हो रही है। अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि अलीमा बीबी महीने के 50 करोड़ रुपए मुझसे मांग रही थी। ऐसी बात नहीं की, लेकिन बहरहाल इसका सबूत देते उन्होंने कब कहा है। मैं कुछ कहूँ? अच्छा जी, अच्छा सबीन यूनुस साहब आप अपनी बात मुकम्मल कर लें, सोबिया शाहिद की तरफ से कोई कनेक्टिविटी का इशू है, आप कंप्लीट कर लें। आवाज मुझे भी उनकी थोड़ी कट रही है। अच्छा मैं मुझे समझ नहीं आ रही है, पता नहीं कौन सी बातें कर रही है जो जिनका वजूद ही नहीं है। अच्छा कह रही है कि करोड़ों रुपया पता नहीं किसने ले लिया, किसने, मुझे तो ऐसा कोई नहीं पता कि उन्होंने कोई ऐसी बात की है करोड़ों रुपए वाली। अच्छा दूसरी बात ये कि जो आप बातें कर रही है ना कि हमने बड़े आराम से जेल काटी हुई, 50 रुपए के स्टैम्प पेपर पे आप लोग डील करके चले गए। डील करके आप एक दफा मुशर्रफ के दौर में गए और एक दफा अभी 2018 के दौर में गए। अब मतलब आपने कौन सी जेलें काटी हैं, पहले मुझे ये बताएं। और दूसरी बात ये, इमरान खान ने आप लोगों को जेलों में नहीं डाला, ये बात आप जो है ना, आप उनकी तारीखें चेक कर लें, कब उन पे फर्द जुर्म लगी, कब उनको सजा हुई। इमरान खान के आने से पहले होगी थी आप सजा नवाज शरीफ को और मरियम बीबी को, ठीक है? इमरान खान ने दी थी ये सजा, जिसने दी आप उनसे बात करें। और आपने इसको बाप कहा ना कि बाप बना लेते हैं, बाप जिन्होंने जब बनाया ना, जिसने बनाया बाप, उनके लिए जो जो फॉर्म 47 बनाए गए, ऐसी धांधली हुई जो तारीख में किसी ने नहीं देखी। ऐसी धांधली जो पूरी, आपको पता है इस पे रिपोर्ट है पूरी, इसकी कॉमनवेल्थ की रिपोर्ट है जिसको दबाया गया काफी अर्सा, और उन्होंने पूरा खोल के सारी रख दी है। इसके अलावा एक और भी आए थे साहब, आए थे, मुझे चीमा साहब थे कि क्या थे, उन्होंने भी पूरी बताया था कि किस किस तरह से धांधली हुई है। ठीक है, जब किसी को बाप, इमरान खान ने पहली बात है ये बात कभी नहीं की, उन्होंने उनके साथ चले और एक पेज पे चले, और हम इस बात पे फख्र करते हैं कि मिदारों के साथ एक पेज पे चले। बीआरटी के जिस तरह इधर के बीआरटी में अरबों के रुपए खाए गए हैं ना, अभी तक बीआरटी कंप्लीट नहीं हो सकी। अच्छा ओके, आपके पास कोई रिपोर्ट है? आपके पास कोई रिपोर्ट है उस करप्शन की? अच्छा हमारे, और मैं जो है ना 13 साल से इधर इनके साथ एमपीए हूँ, इनका एक प्रोजेक्ट अभी तक नहीं चला। अब अभी अगर इनके पिछले द्वार भी देखिए, अभी भी देखिए, एक बीआरटी का है 27 किलोमीटर जो अभी तक कंप्लीट नहीं हो सका। इनका जो है आप देखिए बिलियन ट्री का कितने पैसे उसमें खा चुके हैं। अच्छा। आप हॉस्पिटल्स का देखिए, ये जो बर्की साहब का कह रहे हैं ना, बर्की साहब इधर से 80 लाख रुपए सैलरी ले रहे हैं और अमेरिका में बैठा है, इमरान खान का कजन है। इस तरह ये जो बुशरा बीबी की बहन है 32 लाख रुपए हमारे सूबे से तनख्वाह ले रही है। ये सारे इल्जामात सोबिया शाहिद साहबा हम किसी और दिन एड्रेस कर लेंगे। सबीन यूनुस साहबा आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। सोबिया शाहिद खान साहबा, आखिरी में बात कर लूं, अगर आप प्लीज अपना क्लोजिंग कमेंट दे दें। जी सबीन साहबा। जी मैं ये कह रही हूँ कि ये जो जितनी ये बातें कर रही है ना, ऐसा हो गया, मैं हैरान हूं ना, इनके पास कोई सबूत है, लेकिन IMF ने सबूत दिया है 5000 अरब की जो है ना करप्शन। देखिए आप आ जाएं, आप तशरीफ ले आए हमारे आपको पता चल जाएगा। और जो जहाज आपको जो है रिटर्न सबूत भी देंगे और नेट में केसेस भी है, नेट के केसेस भी आप देना पड़ेगा। अभी ऐसी बात ऐसे कर लेते हैं कि हम आप जिस रिपोर्ट का जिक्र करिए सबीन साहिबा और सोबिया शाहिद साहिबा जिनकी बात करिए इल्जामात की, तो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में प्रूफ्स के साथ बैठ जाएंगे और उस पर फर्दर डिस्कशन कर लेंगे। आप दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का बहुत शुक्रिया शो में शिरकत करने के लिए। नाज़रीन वक्त की कमी है, वरना हम इस गुफ्तगू को आगे भी बढ़ाते। और जहां तक इल्जामात की बात हो रही है कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अब तक कौन सा प्रोजेक्ट कितने टाइम में मुकम्मल किया, उसके ऊपर कितनी करप्शन हुई, इसके ऊपर तो डेफिनेटली जो रिपोर्ट्स हैं वो हम आपके सामने शेयर कर लेंगे फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ। लेकिन अभी तक तहरीक इंसाफ के अंदर मामलात चल रहे हैं, वो रिजॉल्व होने का नाम नहीं ले रहे, और उसके लिए लीडरशिप को बहुत ही खुसूसी तौर पर तवज्जो देनी होगी। और उसके बाद ही वो किसी दूसरी जगह पर बैठकर, चाहे वो हुकूमत हो या कहीं पर भी, जिस भी प्लेटफॉर्म पर वो बैठना चाहते हैं बात करने के लिए, अपने मामलात को रिजॉल्व करने के लिए, तभी ज़्यादा वो इफेक्टिव तरीके से और स्ट्रॉन्ग तरीके से अपने केस को, चाहे वो खान साहब की हेल्थ का मैटर हो, उनकी रिलीज का मैटर हो, ज़्यादा अच्छे तरीके से पुट अप कर सकेंगे। इसके साथ ही शो का वक्त खत्म। अपना ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह कल आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।